اب ایک شیر کے لیے میں آپ کو سیوا دے رہا ہوں تاکہ ماحول بن جائے کہ راستہ روک نہ پاؤ گے بچھا کر مارو کربلا فکر میں رکھیں گے گزر جائیں گے کہ ہم تو نکلے ہی ہیں مقتل کو سجانے کے لیے ہم تو نکلے ہی ہیں مقتل کو سجانے کے لیے تم سمجھتے ہو کہ ہم موت سے ڈر جائیں گے یہ کوئی اور نہیں نسل ابو طالب ہے جنگ میں آئے ہیں تو جیت کے گھر جائیں گے یہ کوئی اور نہیں نسل ابو اب ایک شعر سن لیجئے اور ماحول سازگار ہے میں شباہت صاحب کو آپ کے حوالے کروں کہ یہ کوئی اور نہیں نسل ابو طالب ہے جنگ میں آئے ہیں تو جیت کے گھر جائیں گے ہلال بھائی میں دعا چاہتا ہوں کہ نعرہ حیدری ہر وقت لگاتے رہیے کچھ تو ایسے ہیں جو نعروں سے ہی مر جائے سلامت رہیے آباد نعرہ حیدری ہر وقت لگاتے رہیے کچھ تو ایسے ہیں جو نعروں سے ہی مر جائیں گے آپ کی اجازت ہو تو میں شیر مجھے یاد آ رہا ہے اچھا بہت دنوں بعد تو میں خود کو اپنے آپ کو بہت دنوں بعد سن رہا ہوں اس لیے کہ جب آپ جیسے سامعین ہیں تو میں خود کو بھی کبھی کبھی سن لیتا ہوں والا آپ کو آباد رکھے کہ نعرہ حیدری ہر وقت بہت سے شعر آپ نے سنے ہوں گے لیکن ایک شعر آج کی محفل کا تحفہ دے کر جا رہا ہوں اسے قبول فرمائیے کہ نعرہ حیدری ہر وقت لگاتے رہیے کچھ تو ایسے ہیں جو نعروں سے ہی مر جائیں گے میمنہ کو میسرا اور میسرا کو میمنہ اور دونوں کو قلب لشکر پہ کر کے میں شعر آپ کے حوالے کر رہا ہوں کہ نعرہ حیدری ہر وقت لگاتے رہیے کچھ تو ایسے ہیں جو نعروں سے ہی مر جائیں گے ارے کشتی نوح میں بیٹھے ہیں پریشان کیوں ہو کربلا آنے دو ہم خود ہی اتر جائیں گے کشتی نوح میں بیٹھے ہیں پریشان کیوں ہو کربلا آنے دو ہم خود ہی اتر جائیں گے محترم ارتاس کربلائی صاحب کے یہ مصرے سے اور الحمدللہ آپ نے خوب نوازا آپ کی معتبر فکر کو میری نظامت اور شاعری کا سلام میں بڑے ادب و احترام کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں محترم شباہت صاحب کی خدمت میں کہ وہ آئیں اور دوسرے دور کا آغاز کریں آپ سے گزارش ہے کہ بلند آواز سے نعرہ درود ارشاد فرمائیں Wow. Wow.
حکیم سید تیری در سے جب اٹھا چکا حکیم سید تیری در سے جب اٹھا چکا کری تم نے چشم کرم ایسی میرا کری تم نے چشم کرم اسرار کے
جناب مشرے کی ساخت ہے تم ہی ایمان ہو میرا
سلوات پڑھیں آپ حضرات باواز ہمارے محترم شباہت صاحب بہت عمدہ کلام پیش کر رہے تھے اور میں نے